السلام علیکم ناظرین، صوبائی دارالحکومت کے علاقے ہزار گنجی میں زوردار دھماکے کے نتیجے میں 3 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو حکام نے زخمیوں کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا ہے۔ نجی ٹی وی ڈان نیوز کے مطابق پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ہزار گنجی میں کیم سبز منڈی کے دروازے کے قریب دھماکہ ہوا جس میں 3 افراد زخمی ہو گئے ہیں، 2 کی حالت تشویشناک ہے۔ دھماکے کے باعث قریبی عمارتوں کے شیشے ٹوٹ گئے ہیں۔ پولیس نے بتایا کہ دھماکے کے فوری بعد ایف سی اور ریسکیو کی ٹیمیں جائے دھماکہ پر پہنچ گئی ہیں، جبکہ امدادی کاروائیاں جاری ہیں۔ سیکورٹی ٹیموں نے علاقے کو بند کر کے بوم ڈسپوزل سکواڈ کو طلب کر لیا ہے۔ پولیس حکام کے مطابق علاقے میں سرچ آپریشن جاری ہے۔ دھماکے کی نوعیت کے حوالے سے ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، تحقیقات جاری ہیں۔ مزید ویڈیوز اور مزید نیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی دیے گئے بیل آئیکن پہ پریس کریں۔ اگر آپ نے یہ ویڈیو نہیں دیکھا تو اس پر کلک کر کے دیکھ لیں۔